आदाब। अगर आप हमारे रेगुलर व्यूअर हैं तो हम आपकी मोहब्बत के लिए शुक्रगुज़ार हैं, और अगर आज आप पहली मर्तबा हमारी वीडियो देख रहे हैं तो एजाज़ न्यूज़ में खुश आमदीद। हम अपने चैनल पर हर हफ्ते ऐसी खूबसूरत और दिलकश वीडियोस लेकर आते हैं जो ना सिर्फ मालूमाती होती हैं बल्कि दिलचस्प भी होती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ लगे बेल आइकॉन को भी दबाइए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। क्रिकेट के शायकीन ज़िम्बाब्वे को क्रिकेट की निगाह से देखते हैं। बरआज़म अफ़्रीका की इस रियासत को हम और आप तो शायद क्रिकेट ही के हवाले से जानते हैं, लेकिन जनूबी अफ़्रीका का ये मुल्क खूबसूरत बागात, वसी तर जंगलात, कुदरती आबशारों और 2 दरियाओं की सरसब्ज़ व शादाब सरज़मीन है। दुनिया का ये हैरत अंगेज़ खित्ता जनूबी सरहद मोज़म्बिक, बोत्सवाना और ज़मीबिया से जा मिलता है। आज के दौर में वही माशरा तरबियत याफ्ता और खुशहाल ममालिक की फ़हरिस्त में शुमार होता है जो अच्छी हुक्मरानी, जमहूरी रिवायात, आइन की पासदारी और तालीम व सेहत की सहूलियात मुहैया करता है। अफ़सोस का ये अम्र है कि बड़ी ताकतों ने लूट खसोट, तक़सीम और हुकूमत करो का तरीक़ेकार अपना कर दुनिया भर में लिसानी, मजहबी, कबायली और सियासी तनाज़ात पैदा कर दिए हैं। अफ़्रीका भी इस तबाही का शिकार हुआ, मगर इसके बावजूद बरआज़म अफ़्रीका के इस मुल्क ज़िम्बाब्वे की शरह ख़वानदगी 50% हो चुकी है। सयाहों के लिए जन्नत नज़ीर इस सल्तनत में देखने को बहुत कुछ है, मसलन दिलकश कुदरती नज़ारे, बेहतरीन वाइल्ड लाइफ और दीगर बहुत कुछ। अगर हम नज़्म व ज़ब्त से तैयारशुदा कहें तो यहाँ चारों मौसम दिलनवाज़ हद तक काबिले बर्दाश्त मिलते हैं, इसलिए लोग ज़िम्बाब्वे आना पसंद करते हैं। कैज़ुंगुला में विक्टोरिया फ़ॉल्स यहाँ आने वाले सयाहों के लिए पुरकशिश नज़ारा पेश करती हैं। ये ज़म्बेज़ी दरिया ज़िम्बाब्वे को ज़मीबिया की सरहद से मिलाता है। कहते हैं 1900 में इस दरिया का पुरवसी और अरीज़ तामीर बंद करने का फ़ैसला किया गया। ये असल में रेलवे ट्रैक है जो देखने से ताल्लुक़ रखता है, ऐसा तिलिस्म कदा कि जिसे बुलंदी से देखा जाए तो दरिया की गहराई बड़ी ही पुरस्रार मालूम होती है। आम तौर पर सयाह और दुनिया के आम बाशिंदे कनाडा की नियाग्रा फ़ॉल्स को सबसे बड़ा और पुरकशिश मुकाम समझते हैं, लेकिन उन्होंने ज़िम्बाब्वे नहीं देखा। विक्टोरिया फ़ॉल्स भी नियाग्रा के पाए ही की हैं। ज़िम्बाब्वे में समाजी, सियासी और मौशी बहरान भी आते रहे, मगर इसके बावजूद हुकूमतों ने माहौल की बेहतरी और सियाहत के लिए विरसों की तामीर व तरज़ीम जारी रखी। अवाम ने भी शानदार इमारतों, कुशादा सड़कों और दीगर दिलचस्पियों पर खातिर खा तवज्जो दी और इमलाक को कभी नुकसान नहीं पहुंचाया। यही वजह है कि आज ज़िम्बाब्वे एक पुरकशिश सयाहती मकाम है। चिमानिमानी नेशनल पार्क यहाँ का नाकाबिले यकीन हद तक खूबसूरत मुकाम है, जहाँ आपको खूबसूरत कॉटेजेस मिलेंगे। यहाँ क़याम कीजिए और कोपेमान या दूसरी तफरीहात के लिए कोहसारों की सैर कीजिए। गोल्फ़ खेलिए, हाइकिंग, स्विमिंग या परिंदों का शिकार कीजिए। सियाहत के ये रूप ज़िंदगी भर आपको यादगार रहेंगे। करीबा झील और इसके डैम के अतराफ़ का मंज़र भी ज़िम्बाब्वे का कुछ कम पुरकशिश मुकाम नहीं। कहते हैं इस डैम की तामीर के वक्त मुकामी अफराद, जिन्हें टोंगा पुकारा जाता है, 27,000 के लगभग आबाद थे,
جسے حکومت نے آپریشن کر کے یہاں سے منتقل کرایا اور قومی مفاد کے تحت ڈیم کی تعمیر جاری رکھی۔ طلوع آفتاب ہو یا غروب آفتاب، اپنی فیملی کے ہمراہ اس جگہ کو دیکھنے کا لطف اٹھایا جا سکتا ہے۔ یہاں سیاحوں کے لیے ہاؤس بوٹس موجود ہیں، آپ چاہیں تو خود مچھلی کا شکار بھی کر سکتے ہیں۔ شاندار پکنک منانے کے لیے زمبابوے میں دیکھنے کو بہت کچھ ہے۔ نیانگا پہاڑی سلسلہ یہاں کا مایہ ناز مقام ہے۔ زمبابوے یوں بھی پہاڑوں کے گرد بسا ہوا ملک ہے اور یہاں 3 بڑے کوہساروں نیانگا، ومبا اور چمچمانی ریاستوں کے سرد ترین علاقے پائے جاتے ہیں۔ ان پہاڑی سلسلوں کو اسکاٹ لینڈ اور آئرلینڈ کے پہاڑوں سے تشبیہ دی جا سکتی ہے۔ ہریالی سے لدے مناظر، پہاڑوں میں بہتے جھرنے، جنگلی حیات جن میں سمینگو، بندر اور ڈویکر چیتے اور پرندے قابل دید ہیں۔ یہیں آپ کو افریقہ کی دوسری بڑی آبشار مترازی فالز بھی نظر آئیں گی۔ ہوانج نیشنل پارک نامی جگہ وکٹوریہ فالز سے قریب ہے اور زمبابوے کے سرحدی علاقے سے ملحق بھی ہے۔ انسائکلوپیڈیاز کے مطابق یہ پارک دنیا بھر کے پارکوں میں دوسرا بڑا چڑیا گھر ہے۔ پارک کے قرب و جوار میں متعدد ہوٹلز اور ریزورٹس موجود ہیں۔ علاوہ ازیں مختلف نرخوں کے کاٹیجز، شیلے اور لاجز بھی موجود ہیں۔ یورپین سیاح قدرتی مناظر ہی نہیں، جنگلی حیات سے بھی گہری انسیت رکھتے ہیں، لہٰذا وہ یہاں سفاری لاجز ہی میں قیام کو ترجیح دیتے ہیں۔ رات کے سناٹوں کو چیرتی ہوئی شیر یا ببر شیر کے چنگھاڑنے کی آوازوں سے ذرا ڈر یا خوف محسوس نہیں ہوتا، بلکہ یہی اس جگہ کا حسن دوبالا کرتے ہیں۔ شمالی زمبابوے کا شاندار نیشنل پارک ماناپولز موسم گرما کی تفریحات کے لیے موزوں ترین سمجھا جا سکتا ہے۔ دیکھنے والے بتاتے ہیں کہ یہاں صرف 450 کے لگ بھگ چرند اور پرند موجود ہیں۔ ٹھہرے پانی میں تیرتے واٹر بگس اور خشکی پر خونخوار جنگلی کتوں اور چیتوں کی ریاست جمی رہتی ہے۔ یہاں مچھلی کا شکار بھی ہوتا ہے۔ زمبابوے کے جوانب میں واقع متوبہ نیشنل پارک گرینائٹ کا وسیع ذخیرہ ہے۔ یہاں سیاح کیمپنگ کرتے ہیں۔ یہیں مالیم ڈیم بھی واقع ہے۔ دونوں جگہیں سیاحوں کو تازہ دم کر دیتی ہیں۔ بیلسنگ راکس یہاں کا ایک اور قابل دید مقام ہے۔ ایک کونے پر دھرے پتھر پر دوسرا، دوسرے پر تیسرا اور ذیلی حصے میں ایک چوتھا پتھر انہیں سہارا دے کر یہاں براجمان نظر آتے ہیں۔ بڑی تنظیم اور ترتیب کے ساتھ ان پتھروں کو رکھا دیکھ کر قدرت کی صناعی پر رشک آنے لگتا ہے۔ نیشنل آرٹ گیلری پارک لین ہرارے کا تفریحی مقام ہے۔ مقامی افریقی آرٹ سے مزین یہ مقام زمبابوے کے دارالحکومت ہرارے میں ہے۔ زمبابوے کا دارالحکومت ہرارے بہت خوبصورت شہر ہے، مگر جیسا صنعتی شہر ہوا کرتے ہیں، لگ بھگ یہ شہر بھی اتنا ہی مصروف ہے۔ انفراسٹرکچر اور بجلی کی وافر مقدار اور سیاحت بھی اس شہر میں نمایاں ہیں۔ گیلری میں یہاں آپ کو نادر و نایاب افریقی آرٹ کی جھلکیاں نظر آئیں گی۔ وہیں ایک عمدہ سووینیر شاپ بھی ہے جہاں ثقافت و تہذیبی اقدار سے جڑی متعدد اشیاء، کتب، ووڈ کارونگ اور اشیاء آرائش یہاں خریدی جا سکتی ہیں۔ وائٹ واٹر رافٹنگ ایک بھرپور تفریح بلکہ حیرت انگیز اور طلسماتی سی تفریح ہے۔ دریائے زمبیزی کی سیر کر کے اس کا لطف اٹھایا جا سکتا ہے۔
تجربے کار گائیڈز آپ کو وکٹوریہ فالز کے انتہائی قریب سے گزر کے بخیر و عافیت پانی کی ہموار سطح تک لے آئیں گے۔ اس کے بعد آپ بٹوکا گارج میں جائیے اور برف سے بنے مشروبات یا آئس کریم کھا کے اس ایڈونچر کو یاد کیجیے۔ یہاں سے لوٹ کر آنے والے سیاح کہتے ہیں کہ زمبابوے کو بھلانا آسان نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس ملک کی سیاحت کر رکھی ہے تو آپ کا کیا کہنا ہے، ہمیں کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ ہم آپ سے ملیں گے کسی خوبصورت نئی اور معلوماتی ویڈیو میں۔ تب تک ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیے۔